رب زدني علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میرا نام عبداللہ فداؤس رمضلے ہے. میں دوسری جماعت میں پڑھتا ہوں. دنیا میں ہر کسی کی خواہش ہے کہ میں بڑا ہو کے کیا بنوں گا. میری یہ تمنا ہے کہ میں بڑا ہو کے قرآن حافظ بنوں گا, علم حاصل کروں گا اور دوسروں تک پہنچاؤں گا. میری السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.